तरीके के साथ तो अपने मैसेज को उन लोगों तक पहुंचाना जो ये नहीं जानते कि उनका ईमान कितना डगमगा है। वो हम मुसलमान से बात करते हैं या काफिर से, वो उसी तरीके बगैर ये तो मरदूद है, मरदूद। इनके साथ कोई नरमी नहीं है, अफजाल साहब, अफजल नबी साहब, के साथ कोई नरमी नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा रेड लाइन है, रेड लाइन, इस पर नो कम्प्रोमाइज। इनको बोलने की इजाजत नहीं है, मैं नहीं सुन सकता इनको। ये मेरी बात सुने, मलून मौलवी जो है, जो वहाबी मौलवी, मेरी बात सुने, नबी की तालीम ये है ही नहीं। ये जो वहाबी मौलवी इधर बकबक करेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई नहीं है सुन्नत। साहब हम बात कर लेंगे, अपने भाई को हम समझा रहे हैं, आप प्लीज थोड़ा म्यूट रखें। इनकी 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 जो है ना खातिर होते हुए कोई कादियानी नहीं बोल सकता। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाननिसार की जबान है। किसी कादियानियों की हिम्मत नहीं है कि वो बोले मलऊन के बच्चे। तुम बोलोगे? रसूलुल्लाह का गुलाम बेटा है, तू बोलेगा, मैं सुनूंगा। रसूलुल्लाह के गुलाम का काम है बोलना। थोड़ा बात चंगेज खान और हमारे शेख मोहतरम, मेरे होते हुए कोई कादियानी मलऊन बात नहीं कर सकता जी। ये मलऊन बात करेंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम, आप गुलाम हो नबी के, आप सुनेंगे मलऊन की बात सुनेंगे। क्या ईमान है तुम्हारा? हमारा ईमान इतना गिर गया कि एक गुस्ताख आएगा जो नबी अलैहिस्सलाम की जात के ऊपर बात तबर्रा करता है, नबी अलैहिस्सलाम का जो ताज है खत्म नबूवत का, उसका इनकारी है, वो बात करेगा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम इतना कमजोर है कि वो सुनेगा। ये पास नहीं है, इनको मैं बताऊं कि क्या होता है नबी का गुलाम। ये मेरे पास होते तो इनको मैं बताता। ये खबीस के बच्चे मलऊन। खान साहब प्लीज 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 जायद अस्कानी साहब कुछ बात करना चाहते हैं। ईमान बताऊं कि मेरा ईमान क्या है और मेरे ईमान की बात सुने। इस तरह के मौलवी मस्जिदों में लौंडेबाजी करते हैं जो इधर भाषण झाड़ रहा है खबीस, वो तो पास नहीं है ना। मैं तो लौंडेबाजी भी दिखाता, लेकिन तू मेरे पास नहीं है बच्चे। तेरा वो मिर्जा है ना, मिर्जा वो मसरूर, मेरी बात भी मेरे जैसे, तुम जैसे मौलवी इधर कटरों में गिर के मरते हैं खबीस मलून। तुम जैसे मलऊन मिर्जा जो है ना, मिर्जा वो मेरे सामने बैठने की हैसियत नहीं है उसकी। नबी अलैहिस्सलाम के किसी जाननिसार के सामने उसकी हैसियत ही नहीं है। तू कीड़े के बच्चे, तुझे अस्कानी साहब ने इज्जत दी है तो बैठ सुन, हिदायत ले। नहीं है तो तुझे अल्लाह तबाह, वैसे भी तबाह हो तुम वैसे भी तबाह हो। वो आखिरत की आग तुम्हारी इंतजार कर रही है। सुअर और बंदर, सुअर और बंदर, सुअर और बंदर। आखिरी जमाने के मौलवी, आखिरी जमाने के मौलवी सुअर और बंदर, वहाबी सुअर और बंदर। कभी भी नहीं खोलेगा, वल्लाह बिल्लाह तल्लाह नहीं खोलेगा। वहाबी सुअर और बंदर, जो जिसको तू मानता है गुलाम कादियानी, उसका मुंह नहीं खोला। मलून अपनी शक्ल तो देखो, सुअर और बंदर, तुम्हें देख के सुअर याद आ गया। एक मिनट, अल्लाह के बंदे, एक मिनट चुप रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर कितने बेटे हैं? साहिबान म्यूट कर लें। चौदहवीं सदी में नबी की ये बात पूरी हो गई। पीर साहब को बात करने दें, पीर साहब को बात करने दें, मुझे थोड़ा सा बात करने दें। देखें भाई, सब भाई सुन रहे हैं, आप देखें, हम सुनना चाहते हैं। एक दूसरे को जो गाली देगा वो आदमी बुरा समझा जाएगा, गाली मत दो। नहीं तो ये इसने इतनी बड़ी तरफ से एक मिनट, चंगेज खान आप कादियानी हो, की इजाजत नहीं, सुन लीजिए। गाली गुनाह है, मैं लानत बेचना सवाब है। कादियानी के ऊपर लानत बेचना ये सवाब है। भाईजान हम लोग यहाँ बैठे हुए मुसलमान, मौलवी वहाबी के ऊपर लानत भेज के मुझे सवाब मिलेगा। कादियानी के ऊपर लानत भेजना बहुत बड़ा सवाब है। कादियानी की खबर के ऊपर पेशाब करना ये अपने लिए तुम जैसे वहाबी, तुम जैसे वहाबी बच्चेबाज मौलवी, तुम जैसे वहाबी बच्चेबाज मौलवी, बच्चेबाज मौलवी, चलो मलून मौलवी, गंदे मौलवी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदी के 14वीं सदी में नबी ने कहा कि इस तरह के गंदे मौलवी आएंगे। ये गंदे कमजोर नहीं है, इतना नरम नहीं है मेरे पास। कि नबी अलैहिस्सलाम के नबूवत का गुस्सा आसमान के नीचे जाननिसार के सामने बोले तुम्हारा मुंह में आसमान के नीचे बदतरीन मखलूक, खबीस के बच्चे, गंदे मौलवी, गंदे नबी अलैहिस्सलाम के वसीले से हट के कहाँ जा रहे हो? सुनो, गंदे, तुम्हारा क्या वसीला है? नबी का दीन छोड़ दिया तुम लोगों ने, नबी का दीन छोड़ दिया। चुप कर, जब बोलेगा गाली सुनेगा। ओ मेरी बोलेगा तो लानत। नजफ अपनी काच रहा है। आप भी एक मिनट म्यूट लगाएं, म्यूट लगाएं, म्यूट लगाएं। सब बोले आप, आसानी साहब आप बोले, आप बोले। कोई भी मानना चाहता हूँ मैं, आप माशाल्लाह बहुत प्यारी सुन्नत रखी हुई है। यकीन करें कि इतनी
بات کو سمجھائیں ہیں, اگلے بندے تک کنوے کریں. ہم بھی مسلمان ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ یقین رکھتے ہیں, لیکن یہ طریقہ کار اچھا نہیں ہے کہ آپ ٹھیک ہے وہ جو بھی ہے علیہ السلام کی گستاخی کے ساتھ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے پاس دین ہو تو یہ کچھ کرے نا, ان کے پاس نبی کا دین کو نہیں ہے. ایک منٹ بھائی, افضل بھائی آپ اپنا تصویر بند کریں, مجھے وہ آ رہا ہے. جی پیر صاحب آپ بات کریں ذرا, ہاں ٹھیک ہے. جب تک بات کمپلیٹ نہیں ہوگی کوئی بندہ بات میں نہیں بولے گا. پلیز سن لیجئے. بات یہ ہے کہ قادیانیوں سے بالکل بات نہیں کی جا سکتی. یہ شیخ افضل علی خان بھائی کا عقیدہ ہے, کیونکہ ہم ہیں نبی کے غلام اور وہ ہیں سمجھ لیجئے گا کہ کس حیوان سے بدتر. تو ان سے بات ہو نہیں سکتی, ان کو صرف کوسا جا سکتا ہے اور ان کو بولنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. ان کو یہاں بلا کے یہ بیٹے صرف سنیں, اگر منہ کھولیں گے بیٹھے ہیں کہ ان کو گالیاں دیں. پیر صاحب آپ گالیاں نکلوائیں, ان کو ساروں کو کہیں کہ مرزائیوں کو گالیاں دو صبح و شام. چپ کرے, بات تو کمل ہونے دیں. نہیں پھر ایسے تو میں نیچے جاؤں گا, میرا دماغ خراب ہے. ان خنزیروں سے میں گالیاں کھاؤں جو ادھر بیٹھے ویسے بھی جائے گا شیطان تو ویسے بھی جائے گا. یہاں عمر کا پیروکار بیٹا ہے شیطان, تیرا کام ہے جانا. یہ عمر کا نام لیوا بیٹا ہے, شیطان نہیں بیٹھ سکتا یہاں. ماشاءاللہ. اچھا خیر ہے, شیخ افضل صاحب ابھی ہمارے اور مہمان ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. 2 لوگ یہاں آپ نے ماشاءاللہ, ماسٹر جی ان کا بھی دل پڑ گیا آپ کی داڑھی کو دیکھ کر, بھاگ گئے. اور یہ بھی کیا نام ہے, ٹروتھ سیکر چنگیز خان بھی برداشت نہیں کر سکا. میں اعلان کرتا ہوں ہماری طرف سے, ہمارے شیخ افضل علی خان بھائی آج کا مناظرہ جیت گئے. قادیانیوں کی کوئی اوقات نہیں. ختم, اب یہ مسئلہ ختم ہو گیا محترم. بس اب تھوڑا سا رک جائیے. السلام علیکم محترم عابر رضی صاحب. وعلیکم السلام. خیریت ہے بھائی؟ آپ کو عید مبارک ہو. آج تھی آپ کی عید؟ عید مبارک, تقبل اللہ منا. آمین آمین. کل بھی تھی, آج بھی. اچھا کل تھی, چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ. یہ تو ہوگا بھائی, خیریت ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. باقی بھائی سب بھائیوں کو عید مبارک ہو پپو ملک کی طرف سے. اللہ تعالیٰ آپ سب کی خواہشات, جائز خواہشات پوری کرے. آپ کو بھی عید مبارک. پپو ملک بھائی آپ کو ہم بھول گئے تھے. پپو ملک وجہ اس کی کہ آپ بلاک ہو چکے تھے تو بھول گئے تھے, کل یاد آیا تو کھول دیا آپ کو. کوئی بات نہیں پیر صاحب, کوئی بات نہیں. حق کی جو بھی بات کرتا ہے وہ کہیں نہ کہیں بلاک ہو جاتا ہے, کوئی بات نہیں, اس اوکے, میں بھول گیا ہوں, کوئی بات نہیں. مسئلہ ایسا نہیں ہے, حق کی بات آپ کریں, کوئی مسئلہ نہیں. لیکن میں صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں, مسئلہ یہ ہے اگر میں آپ کی جائز اور ناجائز بات میں ہاں بولوں گا تو میں آپ کا ساتھی, اگر میں نہ بولوں گا یا تھوڑی سی ڈیفرنٹ رائے رکھوں گا تو میں ہو گیا باغی. اور ہم یہاں پہ رد قادیانیت کرنے بیٹھے ہیں. اپنے بھائیوں کو ہم سمجھا نہیں سکتے. جو لوگ اپنے بھائیوں کو نہ سمجھا سکے انہوں نے رد قادیانی خواہ کرنی ہے. مسئلہ صرف یہ ہے. بہرحال بات کہیں اور چلی جائے گی. لمبا مت کیجیے. آپ کہتے ہیں رد قادیانی, ہمارے شیخ محترم کہتے ہیں بس ان پہ لعنت کرو, بس یہ کوئی رد ود نہیں ہے. آپ کی بات مانے, شیخ صاحب کی بات دیکھیں پیر صاحب, یہ جو شیخ صاحب آئے تھے اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. میں صرف ان کے لیے ہدایت, یہ اللہ کے نبی کی تعلیم نہیں تھی پیش کرے, یہ اپنے کسی 2 نمبر بابے کی تعلیم پیش کرے تھے. اللہ مجھے معاف کرے. آپ کو زیادہ معلوم ہے, آپ کو زیادہ معلوم ہے. میں تو اتنا ہی کہوں گا, مجھے اتنا ہی معلوم ہے. جی میں پپو بھائی کیا یار, یہ ایسے عالم دین ہمارے دین کے لیے مذاق کا باعث بن رہے ہیں, لوگ ہنس رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں کر رہے. خاموش رہو. شیخ صاحب ایک منٹ, میں آپ کے ساتھ ہوں, 1 منٹ. تمام مسلمانوں سے پوچھ لیتے ہیں نا. ایک بھائی کا, ہمارے مسلمان بھائی کا, وہ کہتے ہیں کہ آپ کا طریقہ ٹھیک نہیں ہے. اب پتہ نہیں عالم دین آپ ہیں, یہ اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں. ایک ووٹ آ گیا, آپ آرام سے سنیے. جی مرتضیٰ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرتضیٰ بھائی دیکھیں, یہ قادیانی جو ہے مرتد ہیں, حیوانوں سے بھی بدتر ہیں, ان سے بات نہیں کر لینی چاہیے. یہ ہمارے شیخ محترم جی شیخ افضل علی خان کا عقیدہ ہے, پیغام یہ دے رہے ہیں. ہمیں ان کی بات ماننی چاہیے یا پپو کی بات ماننی چاہیے جس کو لکیر کا فقیر کچھ نہیں آتا؟ آپ کس کے ساتھ ہیں بتائیے.
پپو کی بات درست ہے اور غلط افضل خان صاحب بھی نہیں کہہ رہے، وہ بھی ٹھیک سیاسی ہے، بیان وہ بھی مت ٹھیک دیجیے، ہے۔ کیا عرض یہ کرنا ہے ہے ہم نے ان کو لعنت ملامت کرنا ہے جی یا ان سے جی عرض سن لیں، افضل خان صاحب سے یہ میں عرض کرتا ہوں کہ بہت سے قادیانی مرزائی جو ہیں نا وہ مسلمان ہو رہے ہیں الحمدللہ دعوت و تبلیغ کے نتیجے میں، تو آپ دھیرج رکھیں، ٹھنڈے طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو بہترین اسوہ ہے، قرآن کریم کا حکم ہے کہ احسن طریقے سے اپنی بات پہنچاؤ۔ میں تو عالم دین نہیں ہوں، نہ اتنا میرا کو فہم زیادہ اس طرح کا یعنی ہے۔ آپ بھی تو پپو احسن کے ساتھ ہیں، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ان سے جی بات کر لینی چاہیے؟ نہیں، پپو نے بابا کا نام لیا، بابے کا یہ وہ مولوی ایسے، تو میں یہ بات نہیں کرتا، لیکن یہ ہے کہ اچھے طریقے سے بات پہنچائیں گے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کا فضل ہو جائے، کسی کی سمجھ میں آ جائے۔ ہم ان کے اوپر لعنت ملامت کریں گے تو وہ بھاگتے پھریں گے، کس طرح ہم بات پہنچا سکتے ہیں؟ دعوت و صاحب آپ کی تبلیغ۔ بات ختم ہو جائے، میرا آپ سے ایک سوال ہے۔ اچھا نہیں، میں ایک منٹ شیخ صاحب، ایک منٹ، میں ان کو دیکھنا چاہتا ہوں یہ لوگ کون ہیں اصل میں۔ دیکھیے ہمیں بھی تھوڑا سا اپنی دروبیری بھی کرنی چاہیے، دیکھیے کتنے لوگوں سے مشورہ۔ مرتضیٰ صاحب نے بات کی، میں بھول جاؤں گا، ان سے ایک سوال ہے میرا، ان سے میرا ایک سوال ہے۔ نہیں، سوال جواب بعد میں ہو جائے گا شیخ صاحب، کیا خیال ہے؟ تھوڑا سا یہی بات جو نے بات کی تھی اسی کے متعلق تھی نا، پھر بھول جاؤں گا میں۔ ہاں ہاں ایک منٹ لگے۔ جی مرتضیٰ صاحب مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ قادیانیوں کے لیے جو نبی علیہ السلام کی ذات کے اوپر تبرہ کرتے ہیں، نبی علیہ السلام کی جو ختم نبوت ہے اس کے انکاری ہے، اس سے نرمی رکھو۔ مرتضیٰ صاحب میرا سوال یہ ہے کہ کعب بن اشرف نے ایسا کیا بولا تھا کہ نبی علیہ السلام نے نرمی چھوڑ کر کہا جاؤ اس کا سر لے آؤ؟ وہ کیا بات تھی؟ یہ جو آپ فرما رہے ہیں نا، یہ قادیانی سارے کے سارے اس زمرے میں نہیں آتے، بہت کے سارے سب جو آتے ہیں ہیں، ان کو اپنے نبی علیہ السلام کے ختم نبوت کے گستاخ سب کچھ ہی زمرے میں ہیں۔ اپنے آپ کو کافر کہے ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے، کافروں کے ساتھ ہم نرم دل رکھتے ہیں، کافر کہے واللہ، لیکن یہ اپنے آپ کو مسلمان کہیں گے تو ہمیں یہ تیز پائیں گے، چوری سے بھی تیز پائیں گے۔ پیارے بھائی آپ مناظرہ مت بھائی، کیجیے، وہ اپنے مرتضیٰ عقائد کو صاحب، نہیں جانتے۔ مرتضیٰ صاحب وہ مناظرہ کعب بن اشرف کا میں نے آپ سے جواب ہے، کہ اس نے جی کیا جی کہا میں کہ میوٹ نبی کرتا ہوں۔ علیہ السلام جیسا یہ رحمت اور پیر صاحب مہربان بتائیں گے، ذات پیر صاحب سے، وہ کیا تھے؟ پیر صاحب بات کریں گے۔ جی پیر صاحب آپ خاموش رہیے۔ دیکھیں بھائی، آپ یہ ہمارے محترم شیخ افضل علی خان بھائی نے بتایا کہ اگر اپنے آپ کو کافر کہیں تو ہم کافروں کے لیے رحم دل ہیں، یہی فرمایا تھا شیخ صاحب؟ جی جی بالکل بالکل بالکل، کافروں کے لیے بہت نرم ہے، ہدایت دے۔ نوٹ کیجئے۔ جی بلال بھائی، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ مناظرہ مت کیجئے شیخ صاحب کے ساتھ، آپ کا کیا مشورہ ہے؟ صاحب میں یہ صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ جو ایک عام قادیانی ہے اس کو مرزا صاحب کی نہ کتابوں کا پتہ ہے نہ تعلیم کا پتہ ہے، انہوں نے حفظ نہیں کی ہوئی، ٹھیک ہے نا؟ ایک تو یہ بات ہے۔ علی افضل خان صاحب کی جو یہ پیشاب کرنے والی بات ہے اس کو میں کنڈیم کرتا ہوں، باقی ان کی باتیں ٹھیک ہیں، لیکن ایک لے مین قادیانی جس کو نہ یہ قادیانی کو بھی کنڈیم کرے میرے بھائی، یہ قادیانی نے جو بکواس بکے ہیں اس کو بھی کنڈیم کرے ذرا۔ میں اس کو آپ سے پہلے کر دیا تھا، میں اس کو بالکل نہ اس کے حق میں ہوں، میں اس کو گالی باز کہا ہے، وہ گالی باز ہے بہت بڑا۔ اچھا، نہیں پر نا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے بتایا گیا تھا کہ اس ملعون عبداللہ بن ابی نے آپ کی شان میں سخت گستاخی کی ہے، لیکن اللہ کے نبی کی آخری حد تک یہ کوشش رہی کہ وہ شاید اسلام قبول کر لے، شاید اس کا دل میں ہدایت پڑ جائے۔ لیکن جو گستاخ رسول ہیں، جو شاطمی ہیں، جو شاطمی مرزائی اور قادیانی ہیں، ان کے لیے کوئی معافی نہیں، لیکن جو کم از کم کنفیوژن کا شکار قادیانی ہیں، جن کو نہیں پتہ کہ حق کیا ہے، یا وہ لوگ جو قادیانی ہیں جن کو تعلیمات کا نہیں پتہ، میرا خیال ہے کہ ان کو ایک موقع دینا چاہیے، ہمارا اسلام اتنا بھی سخت نہیں ہے۔ جی میرا یہ موقف ہے۔ مطلب آپ کہنا کہ جب ان کو نہیں پتا تو وہ پھر قادیانی کو مانتے کیوں ہیں؟ مجھے یہ بتائیں نا، ان کو پتہ ہے تب تو وہ مان رہے ہیں۔ افضل خان صاحب، پیر صاحب اجازت ہے تھوڑا سا موقف میں بھی پیش کر دوں؟ بس مجھے صرف اتنا جاننا ہے کہ ہمارے محترم شیخ افضل علی خان بھائی کے رائے سے کون، ایک مشورہ ہے، کون رکھتا ہے؟ اگر بات تو سنیے نا، بات یہ ہے کہ ہمیں جو ہے وہ جمہور کے ساتھ رہنا ہے، یہ شیخ صاحب جانتے ہیں، کلیہ قاعدہ ہے۔ تو اکیلے اگر ایک آدمی کہے گا یوں، کوئی مشورہ نہیں، وشاورہم فی الامر، ہم بات کر رہے ہیں اپنے مسلمان بھائیوں سے، کیا وہ ان کا خیال ہے، وہ کیا سمجھتے ہیں،
शेख साहब ये समझते हैं कि इनसे बात नहीं कर लेनी चाहिए, बाकी मुसलमान कह रहे हैं कि नहीं बात कर लेनी चाहिए। अब टाक मास्टर जी है, दिमाग इतना मोटा पैदा हुआ जो है कादियानियत में, समझता है ये मुस्लिम इस्लाम में है, तो उसको कुछ कहेंगे शायद इनकी आकबत जो है संवर जाए, मुमकिन है। हमें तो कहना जी, इसका जवाब कुरान में लिखा हुआ। अच्छा ठीक है, आप अपना जवाब दीजिए। अच्छा आप क्या कहते हैं, बात कर लेनी चाहिए नहीं कर लेनी चाहिए? इसका जवाब पीर साहब कुरान में लिखा हुआ है। अल्लाह ताला ने फरमाया है उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन। बात कर लेनी चाहिए या लानत मलामत करना चाहिए? बिल्कुल करनी चाहिए, बात करेंगे तो बात बनेगी, लानत आनत से कुछ नहीं होगा। ठीक है ठीक है। नजफ साहब आप क्या कहना चाहते हैं? पीर साहब, मैं दुनियावी लिहाज से रियलिटी आपके सामने रखूंगा कि हमारे इन रवैयों की वजह से कि बात नहीं करनी चाहिए और उनको बुरा भला मलामत करनी और वापसी के दरवाजे बंद करके उनको कहना जाए अगर तुम मुसलमानों से निकले हो, कादियानियत में गए हो तो जाओ, वापस आने की कोई इजाज़त नहीं है। यानी कि एक इस्लाम का पूरा ठेका उठा लिया है हमने ना, ठीक है। ये मैं कहता हूँ इस वजह से, हमारे इन रवैयों की वजह से बहुत सारे लोग एग्नोस्टिक, एथियस्ट, यानी कि ऐसे तसव्वुर में जा रहे हैं जो यानी कि खुदा के तसव्वुर से भी दूर हो रहे हैं वो। ये मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा रवैया इख्तियार करके उनके साथ बात ना करके तो उनकी दिल आज़ारी भी करना और उनके लिए हिदायत के रास्ते जो अल्लाह ताला ने खुद अपने पास रखे हुए हैं, जो हिदायत उसके दिल में डालेगा, उनके लिए ये दरवाजे बंद करना। इस्लाम, अल्लाह पाक ने इस्लाम को पसंद किया है और ये हमारे लिए एक तोहफा है उस ज़ात का। तो ये तोहफा हर उस इंसान को मिलना चाहिए जो इस दुनिया में रहता है। जी, बात कर लेनी चाहिए, आपका कहने का मतलब है? करनी चाहिए। जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस का फरमान है वो पहुंचाने चाहिए। अच्छा, 1 2 3 4 5 नजफ साहब एक मिनट, नजफ साहब ने बात खाली मत की। एक मिनट शेख साहब, मैं बात दावत की नहीं कर रहा हूँ, दावत तो अल्हम्दुलिल्लाह में। एक मिनट सस्कानी साहब, एक बात खलत हो गई ना। ये मैंने आपसे कहा था कि आप जो इनके साथ मुबाहिस, नजफ साहब, जो बंदा किसी गैर बंदे के नबूवत के दलील सुने वो मुसलमान रह जाता है? बताओ, हम लोग खुद मुसलमान नहीं रह जाते उनकी दलील। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक किसी गैर बंदा जो झूठा आए, आप उसकी दलील सुने तो आप काफिर हो जाते हैं, या आप उसे दलील का मुतालबा करें आप काफिर। मैं दावत की बात नहीं कर रहा हूँ कि दावत नहीं देनी चाहिए, दावत तबलीग तो हमारा खुराक है, हम तो दिन रात दावत तबलीग दे रहे हैं। कादियानियों को भी दे रहे हैं, मिर्जाइयों को भी दे रहे हैं, इनके अहमदी लाहौरियों को भी दे रहे हैं, इनमें भी बहुत सारे ग्रुप है ना, और कुफार को भी दे रहे हैं। ये जो आप लोग मुनाजरा करते हैं और मुनाजरा में कादियानी अपनी दलील ये करना चाहिए, कादियानी की दलील सुननी चाहिए, मैं ये बात कह रहा हूँ। अच्छा, एक मिनट भाई, तो आप कादियानी की दलील सुनेंगे यार? आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत आपकी यहाँ का मायार आ गया कि आप एक गुस्ताख की दलील सुनेंगे यार? शेख मोहतरम, शेख अफजल भाई, ये मुसलमान मेरी बात सुने, जब जंग नहरवान हुई थी तो एक मिनट बिलाल भाई, जंग नहरवान को फिलहाल छोड़ दीजिए। मोहतरम शेख अफजल अली खान भाई, मेरा ये सवाल है आपसे कि इन कादियानियों से जो मुर्तद हैं, इनसे हम बात करते हैं, वो दलीलें पेश करते हैं कि इनका जो कायद है गुलाम अहमद कादियानी, उसने यहाँ से साबित किया नबूवत, यहाँ से, ये हम उनसे पूछते हैं और ये बताते हैं, ये सुन के इस पे क्या, उस मुसलमान पे क्या फतवा है, वो भी इस्लाम से खारिज हो जाता है? भाई वो बड़ा गुनाह है, कादियानी की दलील, उसकी नबूवत पे दलील, ये बहुत बड़ा गुनाह है। और आए रोज़ मिर्ज़ा कादियानी के ये जो मलऊन साथी हैं मिर्ज़ा कादियानी के, ये ईसा अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी करते हैं, ये मूसा अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी करते हैं, मुख्तलिफ, और हमारे मुसलमान सुनते हैं, ये मुसलमान, ये जो बैठे हुए ये मुसलमान सुनते हैं। शेख मोहतरम, ये इनका ईमान है। दावत देना और चीज़ें, दावत इस्लाम की दी जाती है। हम मुसलमान हैं, हम इस्लाम की दावत देंगे। हम ये दावत हम किस चीज़ की देंगे? ये रसूल दावत जो मैं दे रहा हूँ, इसलिए मैं दावत दे रहा हूँ कि ख़त्मी नबूवत के सदक़े आज के बाद पैगंबर नहीं, दावत का काम मेरा और आपका ज़िम्मा है। हम दावत देंगे ना, तो दावत किसको देंगे? इस्लाम की मुनकिरीन को देंगे। तो जो लोग इस्लाम के गुस्ताख हैं, मैं उनकी दावत सुनना शुरू करूँ, उनकी दलील सुनना शुरू करूँ, ये तो बहुत बड़ा गुनाह है, ये तो कुफ्र है। शेख साहब, शेख मोहतरम, बात तो सुन लीजिए, बात समझ में नहीं आ रही मुझे, मैं समझना चाहता हूँ। देखिए, टाक मास्टर है,
میری بات سن لیجئے. ٹاک ماسٹر جی ہیں, ان کو کم از کم 25 سال سے میں جانتا ہوں. یہ جہنم میں جا رہا ہے, میرے دل میں یہ ہے کہ اللہ کرے کہ اس کا آخری عمر جو ہے وہ سدھر جائے اور جنت چلا جائے, اور اس کے جو پسماندگان ہاں, تو میں جب میں ان کو دعوت دیتا ہوں تو یہ اٹھ کے جو ہے کوئی آیات پیش کرتا ہے کہ یہاں سے نبوت ثابت ہے یہاں, تو وہ تو کچھ نہ کچھ کہے گا نا, یہ ایسا نہیں کہ منہ بند کرے گا. اب اس کی وہ بات سن کے میں گنہگار یا اسلام سے خارج ہو جاتا ہوں, یہ کیا کس طرح سے کیا مسئلہ ہے؟ اب آپ نے بات کی نا, اب آپ زاہد صاحب اب آپ بات پہ آ گئے. جی آپ کسی قادیانی کے پاس بیٹھے ہو, اگر وہ آپ سے کہے کہ میرا آپ سے سوال ہے, تو آپ نے سوال نہیں سنا, آپ نے کہنا ہے کہ آئے ہمارا علماء اکرام میں سے آپ کسی کو بلائیں, وہ سوال کرے جواب دیں گے, یہ بات ہے. وہ علماء جواب, ہم نے سوال جواب نہیں کرنا, آپ یہ کہتے ہیں. جی میں عام مسلمان کے بارے میں وہ سوال جواب نہ کرے, وہ یہ سوال جواب میں آپ کو لگا کرنا, آپ کو اتنا نرم کر دیا کہ آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کا گستاخ بول رہا ہے اور مسلمان کے دل میں درد نہیں ہو رہا. نجف صاحب کے دل میں کوئی درد نہیں ہے, اوکے بولنے دو, ہمارا درد ہو رہا ہے, ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق ہیں سچے, اس سے گستاخ بولے. بہت جزاک اللہ بھائی. آپ ان کو دعوت دے, اگر ان کا سوال ہے علماء کے پاس لے جاؤ, عالم سے سوال کریں گے, عالم جواب دے گا. یہ طریقہ. میں اللہ سے توبہ کرتا ہوں, یہ ٹاک مسجد سے ہمیشہ دلیل مجھے دیتے رہیں, پتہ نہیں میرا کیا مقام ہوگا. میں توبہ کرتا ہوں, آئندہ پڑھے پیر صاحب کلمہ پڑھے, اپنے گھر میں بھی پڑھوائیں. ایک منٹ, اب آپ کو اللہ نے علم دیا ہے, آپ ایک منٹ ماسٹر جی, آپ سے کیا بات کرنی ہے, آپ کو کوئی بات چیت نہیں ہے, آپ کا نکاح بھی ٹوٹ گیا افضل صاحب بھائی. ایک منٹ, عامر رضی صاحب السلام علیکم. عامر رضی صاحب, ہمارے شیخ افضل علی خان بھائی کی گفتگو آپ نے سن لی. اب یہ ہے کہ ان سے ہم دلیلیں بھی لیتے رہے ہیں, کبھی 25 سال سے میں ان کو جانتا ہوں, اور یہ تو ایک مسئلہ اور بھی ہے, نکاح بھی ٹوٹ جاتا ہے اس سے. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں, ان سے بات کر لینی چاہیے؟ قبر پر پیشاب کرنے کی سعادت بھی ان کو حاصل ہے. آپ خاموش رہیے نا. جی پھر کہہ رہا ہوں, یہ سعادت اللہ مجھے نصیب کرے, یہ تو میں پھر کہہ رہا ہوں علیہ اعلان, اس ملعون کی قبر پر پیشاب کرنے کی سعادت اللہ مسلمان. افضل بھائی آپ خاموش رہے نا. بلال بھائی قبر پہ جانا کیوں ہے بھائی, یہ ہمیشہ رد کرتے رہتے ہیں. عامر رضی صاحب ان سے دلیلیں بھی سنتے ہیں, مناظرہ کرتے ہیں, ان کا کیا حال ہوگا, یہ جہنم کے کون سے گڑھے میں کھڑے ہیں, کیا طریقہ ہے, ان کو اپنی اصلاح کر لینی چاہیے, یا محترم افضل بھائی کو کچھ کہہ کے ان کی اصلاح کریں گے؟ کیا کرنا چاہتے ہیں بھائی, ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. عامر رضی صاحب. فیروز خانی بھائی, میں یہ جو مصروف ہے نا, ان کو تقریباً 2 ہفتے پہلے وہ ایک پاگل خانہ ہے نا آکاش ملک کے نام سے, وہاں چلتی ہے ابراڈ, وہاں اس کو داخل کروایا تھا. پتہ نہیں کون سا دروازہ, کون سی کھڑکی توڑ کے آ گیا. وہاں 200 بندہ 150 بندہ وہاں بیٹھا ہوتا ہے. میجارٹی وہی ہے, میجارٹی انہی لوگوں کی ہے. وہ صحیح کہہ رہا ہے کہ قادیانی کی قبر پہ پیشاب کرنا چاہیے, گلی میں ملے اس کو گالی دے کے پیچھے ہٹ جانا چاہیے. وہ ٹھیک کہہ رہا ہے, یہی پوری قوم کہہ رہی ہے. ہم تو پاگل ہیں جو باتیں کر رہے ہیں, ہم تو گناہگار ہیں. ہمارے پتہ نہیں نکاح بھی رہ گئے کہ نہیں رہ گئے, ہم پتہ نہیں جہنم کے کون سے گڑھے میں گرے ہوئے ہوں گے جو قادیانیوں کو نصیحت کرتے ہیں یا ان سے بات کرتے ہیں یا ان کی سنتے ہیں. ہمارا تو بڑا برا انجام ہونے والا ہے. میجارٹی پاکستان میں ایسے ہی لوگوں کی ہے. اس کو بھیجیں اسی پاگل خانے میں جہاں سے یہ کھڑکی توڑ کے آیا ہے. خام خواہ سے اپنی انرجی جو ہے نا اتنی نہیں ہے, میرے پاس تو نہیں. میں تو قادیانیت کی بو آ رہی ہے مجھے. عاقر صاحب, آپ کے الفاظ سے مجھے قادیانیت کی بو آ رہی ہے. نبی علیہ السلام کے عاشق و غلام کو آپ پاگل کہہ رہے ہو, مجھے قادیانیت کی بو آ رہی ہے. واللہ مجھے قادیانیت کی بو آ گئی ہے. واللہ اس کو بھیجیں اس پاگل خانے میں جہاں سے یہ کھڑکی توڑ کے آیا ہے نا. یہ ساری قوم اسی طرح کی ہے, میجارٹی اسی طرح. پاگل تو مرزا غلام احمد قادیانی تھا جو ڈیلے کھایا کرتا تھا اور گڑ کے ساتھ جو ہے وہ استنجا کرتا تھا. وہ پاگل تھا یا میں پاگل ہوں؟ دایاں جوتا بائیں میں پہنتا تھا اور بایاں دایاں میں. وہ پاگل تھا یا میں پاگل ہوں؟ اس دن بھی آپ نے کہا تھا کہ حکیم صاحب نہیں ہو گیا نا. قادیانی بولے گا میں نہیں سنوں گا نا. آپ لوگوں کا ایمان ہے, آپ سنیں. میرا ایمان نہیں ہے. کسی قادیانی کو ہمت نہیں ہے کہ میرے سامنے بات کرے. سمجھ رہا ہوں کہ ہم لوگوں کا پتہ نہیں نکاح بھی بچے یا نہیں بچے, ہم تو بات کرتے رہتے ہیں. یہ کام کر رہے ہیں, اللہ کو اور توفیق دیں. میں آپ سے نہیں کر رہا ہوں, آپ کام کریں ان کے خلاف. میں یہ جو ہم مسلمان بھائی بیٹھے ہوئے نا جو بہت نرم دل قادیانیت کے لیے, یہ اپنے ایمان کی فکر کرے. نبی علیہ السلام کی محبت کہاں گئی؟
ख़त्म नबूवत के मुनकर बात कर रहे और आप सुन रहे, कहाँ है ईमान तुम्हारा? अबू बकर सिद्दीक नहीं है आज, तलवार निकाल के भेजा, 2700 सहाबा ज़बह हो गए। क्यों ज़बह हो गए? अफजल खान साहब क्यों ज़बह हो गए? नजफ साहब, बिलाल साहब, क्यों? उनमें वो नरमी क्यों नहीं थी? अगर इजाजत है तो भाई से एक सवाल पूछ सकता हूँ? आप आज आप नरमी सिखाई, नबी अलैहि को सख्त बोलते जाए। अफजाल साहब, भाई हम लोगों का निकाह का मसला बना हुआ है, आप बात करना चाहते हैं? पीर साहब निकाह को छोड़े, मेरा एक बड़ा सवाल है जरूरी। पीर साहब इनसे सिर्फ इतना, अफजाल साहब क्योंकि मुझसे तो नहीं पूछेंगे, नहीं बिलाल भाई एक सेकंड, अफजल अली खान साहब बड़ी माजरत चाहता हूँ, मैं आपसे हाल पूछना चाहता हूँ। ऐसे मुझे तो पता है आपका क्या हाल है, मैं तो वल्लाह ही बता सकता हूँ आप क्या हाल पेश करेंगे, लेकिन वैसे आपके ज़बान से सुनना चाहता हूँ, जो पाकिस्तान में कादियानी है या जिधर हमें कहीं नजर आते हैं, इनके लिए हमारे पास क्या हाल होना चाहिए? जरा आप हमें ईमान अफरोज, हमारा थोड़ा ईमान जगाने की कोशिश करें जो सो गया। काश आप लोग इन्हीं बातों पे आ जाए, ये होगा ना भाई। कितनी प्यारी बात कही कि हल मैं बताऊं आपको। सबसे पहला हल आपका ये है कि आप लोग बमा जाहिद अस्कानी साहब आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के साथ राब्ते में रहे। एक ये हल, उनसे राब्ता रखना ये बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात, आप कादियानियों के पास बैठे, आप उनको दावत दे। एक मिनट, आप कादियानियों के पास बैठे, आप उनको दावत दे। अगर वो आपसे कोई सवाल करे तो उनको आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के किसी मुबल्लिग़ से राब्ता करके उनका सवाल हल करवाएं। ये है हल, ये तरीका है। अच्छा मैं शिया हूँ, मुझे थोड़ी चंदा दे के ओए नजफ इससे पूछें। शिया भी, आलमी मजलिस में शिया भी है, बरेलवी भी है, सब एक साथ हैं। ख़त्म नबूवत हम सब का एक मसला है, सबका। और राब्ता फ्री हो जाएगा उनके साथ, है कि उसके लिए चंदा देना पड़ेगा कोई महाना? चंदा तो नबी अलैहिस्सलाम की जात से हमारा खून कुर्बान, चंदा क्या चीज है आमिर साहब? खून हमारा कुर्बान नबी अलैहिस्सलाम पर, हम ज़बह होने के लिए तैयार है। चंदा क्या चीज है? हम मुमताज कादरी के नाम लेने वाले हैं, हम चीमा का नाम लेने वाले हैं, और हम अबू बकर उमर के नाम लेने वाले हैं। चंदा क्या चीज है यार? हमारे जान आ गए। आपने मुमताज कादरी का नाम ले लिया है, आपने मुमताज कादरी का नाम ले लिया है। नजफ साहब, अब आप नहीं बोले, पप्पू बकवास ना करी, चुप कर। नजफ साहब, अस्कानी पे मेरा एक सवाल है, इंतहाई मुझसे क्यों सवाल नहीं, ठहर जो सारे ठहर जो। आप कोई बंदा सवाल, ठहर जो। जिस दिन मुमताज कादरी की आखिरी मुलाकात के लिए उसके घर वालों को ले जाया गया था, सोशल मीडिया पर यह मैसेज वायरल हुआ था कि मुमताज कादरी के खानदान को उनसे मुलाकात के लिए घर से ले जाया गया है। सारे मुजाहिदीन ख़त्म नबूवत, सारे मुसलमान इकट्ठे हो जाएं। कौन सी चारपाई के नीचे घुसे हुए थे तुम उस वक्त? हम तो जब वो मर गया, जब वो जान दे गया, जब वो रस्से पे झूल गया, सुनो उसके जनाजे में शिरकत करना, हम सुनो मौलवी, मग़फ़िरत होगी। मौलवी सुनो ना, मुमताज कादरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह, सुनो ना, शहीद के बच्चे सुनो, और सुनो मौलवी सुनो, और सुन लो कि जब वो चंद महीने का बच्चा छोड़ के रस्से पे झूल गया, तुम्हारे जैसे ये टट्टू पैदा हो गए जो खत्म नबूवत को बेचने आ गए हैं। तुमसे मैं पूछ रहा हूँ, उस रात किधर थे तुम? जिस रात वो चंद महीने का बच्चा छोड़ के रस्से पे झूल रहा था, तुम्हारे जैसे बेशरम दाढ़ियों वाले किधर थे उस वक्त? तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के साथ राब्ता रखो। कितना चंदा मुझे देना पड़ेगा तुम्हारे साथ राब्ता रखने के लिए? क्यों बदनाम कर रहे हो मुसलमानों को? इस बीमारी को उसी पागल खाने में भेजे जहाँ से ये दरवाजा तोड़ के आया है। ये एक ऐसा पागल है जो पूरी कौम का नुमाइंदा है। इस पागल को उसी पागल खाने में भेजे। लोगों का भेजा इतना नहीं है, लोगों के पास इतना दिमाग नहीं है कि वो इस तरह के पागल लोगों के साथ अपना दिमाग का दही बनाए। इसको शट ऑफ करें और भेजे इसको उस गंद में जहाँ गंद से ये निकल के आया है। ये गलाजत है मेरी। आप जितना भी बोले मलून, इन मुसलमानों के ईमान जाग गए। बताओ ना, मैंने पूछा है मुमताज कादरी का नाम लेने वाले तुम कौन हो? और तुम कौन हो मुमताज कादरी का नाम लेने वाले? जब मुमताज कादरी रस्से में झूल रहा था तुम किधर थे? कौन सी चारपाई के नीचे घुसे हुए थे? दाढ़ियां रखी हुई है, खत्म नबूवत को बेचने आगे गालियां देते हैं। सारा दिन वहाँ पर ये ब्रॉड पर गालियां देने वाला ये पागलों का एक ग्रुप है जो मुसलमानों को बदनाम कर रहा है। इस गिलाजत और नजासत से मुसलमानों की जान छुड़ाओ। पुजारी पप्पू मार, चुप कर जा।
اس پاگل گروہ سے مسلمانوں کو بچاؤ بچاؤ، مسلمانوں کو ان گندے لوگوں سے بچاؤ جو اس وقت نام لیتے ہیں جب بندہ رسے پہ جھول جاتا ہے. جب تک بندہ زندہ ہوتا ہے یہ بے شرم آپ چارپائیوں کے نیچے گھسے ہوئے ہوتے ہیں. جب وہ بندہ اپنی جان دے دیتا ہے یہ نکل آتے ہیں اور اپنے مکان چمکانے شروع کر دیتے ہیں. یہ وہ گندے لوگ ہیں، داڑیاں رکھی ہوئی ہیں، سر پہ پرنا پہنا ہوا ہے. عالمی مجلس سے تحفظ ختم نبوت سے رابطہ رکھو. لوگوں کو یہ بھی بتا دو یہ کتنے کا رابطہ ملے گا، ماہانہ کتنے کا رابطہ ملے گا. جاؤ جا کے اس پاگل خانے میں بیٹھ کے گالیاں دو. اس پاگل خانے میں، وہ جس پاگل خانے کا میں نے تمہیں کہا ہے نا پہلے، جس گٹر سے تم نکل کر آئے ہو اسی گٹر میں چلے جاؤ، وہ وہاں جا کے گالیاں دو مسلمانوں کو. مسلمانوں کو بھی گالیاں دو، قادیانی کی قبروں پر بھی پیشاب کرو. بدنام کرنے والے ہیں مسلمانوں کو یہ لوگ. ان کو پتہ نہیں تھا. افضل صاحب بات سنیں. یار ہمارے پاس، میرے پاس اتنی انرجی نہیں ہے. آپ لوگ ان گندے پاگل لوگوں سے انرجی لگانا چاہتے لگائیں. تمہارے جو قادیانی تھے میں مائک میوٹ کرتا ہوں، مجھے خاموش رہنے دیں. عامر بھائی میرا نہ کمنٹ لیں اس گندے لوگوں اس طرح کے گندے لوگوں پر ہمارا کمنٹ نہ لیں. آپ مجھے مائک میوٹ کر دیں. ان سے آپ جس کے پاس انرجی ہے اس کے ساتھ لگا لو، جس کے پاس انرجی ہے وہ اس بندے کے ساتھ لگا لے. میں نے اس کو اس گٹر میں پھینکا تھا، یہ توڑ کے آ گیا کوئی دروازہ دروازہ. محمد کو کیا منہ دکھاؤ گے تم؟ آپ کو اللہ تعالیٰ قیامت کے قبر میں تم سے سوال ہوگا، ما تقول فی هذا الرجل. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ کی بھی زندگی دے. عامر بھائی نے جو کام کر دیا آپ نہیں کر سکتے. اللہ آپ کو 100 سال بھی زندگی دے تو جو عامر بھائی کام کر چکے ہیں آپ ان کا اشر شیر بھی نہیں کر سکتے. اور آپ اس بندے کو لعنتی کہہ رہے ہو یار. اور لعنت تو تم پہ، اللہ معاف کرے. میں کیا بولوں یار، لعنت نہیں کرنا اس کو. اچھا چلو سب جو ہے جاؤ اپنے اپنے جو ہے پھر جو ہے نئے سرے سے نکاح کروا لو. فتویٰ آ گیا ہے. اچھا بھائی کیا خام خواہ ایسے لوگوں کو پلیٹ فارم دے کر ان کو موقع ہم دے رہے ہیں کہ ہم لوگوں کے سامنے اپنا ہنسی اور ٹھٹھا اڑائیں کہ ہم اس طرح کے پاگل ہیں، ہماری قوم اس طرح کی ہے. عامر بھائی تاں میں کہنا قادیانیاں نوں زیادہ انہاں لوگاں دی علاج کرو تسی. جڑا ختم نبوت تسی کام بیڑا چکے ماشاءاللہ بڑی اچھی گل ہے، لیکن تھوڑا جے مسلماناں نوں بھی تھوڑا جی پالش کرو. بات یہ اصل میں عامر رضی صاحب کچھ ان کو بھی بتا دینا چاہیے کہ ایسا نہیں ہے جس طرح سے آپ سمجھ رہے ہیں. یہاں سے چلے گئے اسی عقیدے کے ساتھ کسی اور بروڈ میں یہی گفتگو ہو رہی ہے، پھر کہیں اور ملاقات ہوگی. ہمارے بھائی ہیں، یہی ان کا عقیدہ یہی دینا چاہتے ہیں. اسکانی بھائی میری بات سنیں، وہ ایک عالم ہے، وہ ایک پڑھا لکھا انسان ہے. کسی کی قبر میں پیشاب کرنا یہ کون سی انسانیت، کون سا دین ہے؟ مجھے کسی کا نہ ایسا کچھ نہیں کہا، اس کو چھوڑ دیجیے. ایسا کچھ نہیں کہا، کچھ نہیں ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، وہ چھوڑ دیجیے. بار بار آپ ذکر کر رہے ہیں. پڑھا لکھا انسان ہے، مفتی ٹائپ آدمی ہے. اس کی ٹریٹمنٹ اسکانی بھائی نے اچھی کر دی نا. السلام علیکم کرے گا، ایسی باتیں نہیں کرے گا. آپ کی بات بتا رہے تھے ڈاکٹر عثمان خمیس کی، کیا بات بتا رہے تھے آپ بتائیں ذرا. دکتر خمیس کیا عثمان خمیس وہ اصل میں بتا رہے تھے، کہتے کہ ایک یہودی وہ کویت میں کام کرتا تھا تو اس کے مسلمان دوست ہوں گے. اب ایک ان کا خاص جو ہے کوئی آپ سمجھ لیجیے کہ جان پہچان جو بھی ہے، لیکن وہ اتنا دیندار نہیں تھا. وہ مسلمان تو ہے لیکن اتنا دیندار نہیں ہے. تو ایک دن ہوا کہ اس کے دل میں پتہ نہیں کیا آ گیا، وہ آیا اور مسلمان کے ساتھ بیٹھ گیا. کہا بھائی میں اسلام لانا چاہتا ہوں، آپ مجھے ذرا میری مدد کیجئے، کیا کرنا ہوگا؟ تو کہتے ہیں اس مسلمان نے کہا تم پاگل ہو گئے ہو، تم اگر آؤ گے مسلمان بن جاؤ گے تمہیں 5 وقت دن میں نماز پڑھنی ہوگی، وضو کرنا ہوگا، فجر کے لیے بھلے لیٹ سو گئے ہو فجر کے لیے اٹھنا ہوگا، وہاں سردی ہے اور پانی یہ وہ، پھر حج کرنا ہوگا، پھر زکوٰۃ دینا ہوگا، پھر 1 مہینہ پورا جو ہے بھوکا رہنا ہوگا. یعنی انہوں نے یہ تمام باتیں اسلام میں تو ہیں، جہاد کے لیے نکلنا ہوگا، جان بھی جا سکتی ہے، سارا کچھ اس کو بتا دیا کہ یہ ہے، بڑی سختیاں ہیں. اب آپ خود سوچ لیں.
वो सारा कुछ बता के, और भी लोग बैठे हुए हैं उसके मजलिस में, ये सारा कुछ बता के उन्होंने बस वो परेशान हो गए, ये क्या है, कहाँ मुसीबत में जा रहा हूँ। कहा ठीक है शुक्रिया, चला गया। तो एक दोस्त ने पूछ लिया ये क्या आपने किया, बंदा आया हुआ है मुसलमान होना चाहता है, तुमने इस तरह की बातें इनको बता दी। कहा जाओ तुम पागल हो, ये जो है अभी 70 साल का हो गया है, पूरी ज़िंदगी इसने जो है अपनी गुजारी है गंदगी में, अब ये जो है कबूल करना चाहता है और जन्नत जाना चाहता है, जहन्नम में जाने दो इसको। आप मेरी बात समझ गए या नहीं समझे? कहाँ चले गए? जी इधर ही है उस्ताद मोहतरम, इधर ही है। बात समझ गए कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, उसने क्यों ऐसा किया? पीर साहब मुझे थोड़ा समझाइए। तो पीर साहब मुझे आप बताइए, जो बंदे ने नहीं उसको मुसलमान होने दिया उसने ठीक किया? वैसे आप कमेंट इसके बारे में क्या है? यही बात है, यही तो जहालत है। कहते हैं उसने ये कहा कि 70 साल ये जो है गंदगी में इसने अपनी जिंदगी गुजारी है, अब ये मुसलमान होके हमारे साथ जन्नत जाना चाहता है, जहन्नम में जाने दो उसको, ना बताओ। पीर खानी भाई एक नफ्सियत, ये है एक नफ्सियत, समझ रहे? अच्छा, जो लोग उसको अप्रिशिएट कर रहे थे ना नीचे बैठ के, आप उनको ऊपर लें। मैंने एक आध को इनवाइट किया, वो नहीं ऊपर आया। एक पागल है, हो सकता है अगर किसी के दिमाग में वो लोहे का ऊपर वो कड़ा ना चढ़ाओ, किसी के दिमाग में बात घुस ही जाए। इनसे पूछें, इन सब से इनकी राय लें। आपने पैनल के ऊपर लोगों से राय ली है, वो किसी को बात ही नहीं करने दे रहा था। पप्पू साहब आपसे मेरा सवाल है, और नजफ साहब आपसे मेरा सवाल है, फलाने साहब आपसे मेरा सवाल है। मतलब जो भी कहता है कि भाई आप गलत बात कर रहे हैं, उन सब से वो सवाल करना चाहता है। तो पागल आदमी है, एक मरीज आदमी है, उसको छोड़िए। और नीचे काफ़ी लोग हैं, इनको ऊपर लें ना, इनसे पूछें। मैं इनको इनवाइट कर रहा हूँ। जो आप अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे नीचे उतार दिया था शायद किसी हिकमत की वजह से। मैंने नहीं उतारा, एक मिनट, नहीं ठीक हो गया जी, ठीक है। नहीं मॉडरेटर हैं जो भी मॉडरेटर, ठीक हो गया पीर साहब, आप नहीं थे मॉडरेटर, जो भी होंगे। अर्ज ये है, कोई नहीं है मॉडरेटर, मैं और आबिर साहब है, कोई और है नहीं। मैं नहीं उतारा, करने बात उनको करना। अच्छा नहीं, हो सकता है कि वो समझे हों कि मेरी बात मुकम्मल हो गई है, तो जगह बनाने के लिए उन्होंने किया होगा। बहरहाल कोई ऐसी बात नहीं। अच्छा जी, अर्ज ये है कि बड़ी हिकमत के साथ पीर साहब अल्लाह खुश रखे आसकानी भाई को, वो ये सिलसिला लेके चल रहे थे, और वो भी इस बात के कायल हैं कि अच्छे तरीके से बात पहुंचानी चाहिए। अभी जो इन्होंने वो उस्मान शेख उस्मान की बात भी सुनाई, और ये अभी अफजल साहब भी आए थे, लेकिन मैं समझता हूँ कि अफजल साहब के साथ वो हमारी इस्लाह कर रहे थे, और फिर जब मौका सबको दिया पीर साहब ने कि आप बताएं, तो अक्सरियत ने यही कहा कि जनाब अच्छे तरीके से बात कर लेनी चाहिए, और हम यही समझते हैं कि इसी तरह ये सारा सिलसिला है। लेकिन उनका एक अपना मौक़िफ़ था, लेकिन मैं समझता हूँ कि अफजल साहब की हमने जो इस्लाह की है ना, उसमें हमने थोड़ी ख़ता की है। हमने अच्छे तरीके से उनसे बात नहीं की, वो शिद्दत पे थे, हमने भी उनके साथ शिद्दत की, और वो उतर गए, ये उतार दिया, मुझे नहीं इस बात का पता। और तू तड़ाक से बात ज़ाहिर है भड़कती है। अब वो चले गए हैं, वो उसी माइंड सेट के साथ चले गए हैं, हालांकि वो बात सारों की सुन के हल्का हल्का वो दावत व तबलीग की तरफ आ रहे थे। हाँ जी बिल्कुल, मैं इस बात का कायल हूँ, दावत व तबलीग तो होनी चाहिए, बेहतर है, लेकिन यूँ है और यूँ है। वो मतलब है थोड़ा थोड़ा पसीज रहे थे और नरम हो रहे थे या कुछ इस तरह, लेकिन मैं समझता हूँ कि उनके साथ शिद्दत की गई है। ये मेरा मौक़िफ़ है जी। वो उसी तरह चले गए हैं, अब वो घूमते फिरेंगे हर जगह, और यही जनाब फलान और ये कादियानी हो गया जी। आप उनको ब्राड पे बैठा के, तो मजीद जो जहाँ आमर भाई अर्ज ये है, मेरी बात सुन लेना, अर्ज तो सुन लेना ही, नहीं बात तो सुन लेना। आपने माइक लगा के जो ये काम किया है, बात तो सुन ले मेरी भी। आप अर्ज ये है कि वो बंदा, उसने शिद्दत की, कब्र पे पेशाब करेंगे, गलत बातें की हैं, लेकिन पीर साहब हिकमत के साथ वो चल रहे थे। अब शिद्दत का बाद शिद्दत के जवाब देंगे, जाहिर है फिर वो बात तो कटेगी वहाँ। तो ऐसी बात नहीं होनी चाहिए कि आप उनको ले जाके। सुन लीजिए जी पीर साहब आप कीजिए जी, करने दीजिए जी जरूर करें जी।
بات یہ ہے مرتضیٰ بھائی، ہمارے شیخ صاحب ہیں نا، ہر بروڈ پہ مجھے ملتے ہیں تو یہی نصیحت کرتے ہیں اور ہر بروڈ پہ یہ بات کرتے ہیں. بھائی جان ان کو سمجھانا ہوگا کہ یہ طریقہ آپ کا ٹھیک نہیں ہے. آپ جس طریقے سے پیر صاحب سمجھا رہے تھے وہ بہتر طریقہ تھا، نرمی والا طریقہ. بات تو سن لیجئے نا بھائی، بات تو سن لیجئے. اپنے بھائی پہ سختی بھی ہو سکتی ہے، نرمی بھی ہو سکتا ہے، یہ چلے گا. آپ جانتے ہیں کہ ہر بروڈ پہ یہی بات کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے طریقہ نا بھائی. کیا یہ طریقہ صحیح ہے؟ جہاں بھی ملے بس یہی، یہ کر لینا چاہیے، وہ کر لینا چاہیے، وہ کر لینا چاہیے. تو تھوڑا سا سمجھانا اچھے انداز میں بھی، سختی میں، ہر آدمی کا اپنا. کوئی غلط بات ان کو نہیں کہا گیا اور وہ بھی بڑے احتیاط سے بات کرتے ہیں. وہ کیا نام ہے، مسلمانوں پہ زیادہ سختی نہیں کرتے، گالی گلوچ نہیں کرتے. لیکن یہ کہ ان کا طرز عمل مجھے نہیں معلوم، عالم دین ہے، پتہ نہیں کیوں ایسا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ کیا طریقہ ہے. ایک بات مجھے سمجھ میں آئی، اگر چاہو تو میں کہہ دوں، چلو کہہ دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ وہ ختم نبوت کے پلیٹ فارم جو بھی ہے ان کا ایک انجمن ہے، اس کے ساتھ منسلک رہو. یعنی اتنے تشدد صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کے ساتھ منسلک رہ کر آپ نے کام کرنا ہے. تو اس کے پیچھے کیا عزائم ہے واللہ عالم، باقی سمجھ میں نہیں آتا. بڑے سمجھدار آدمی ہے، عالم دین ہے، لیکن تشدد کے ساتھ، بڑے تشدد کے ساتھ رد کرتے ہیں کہ تم لوگ جو یہ کام کر رہے ہو ان سے دلیل لے رہے ہو. یہ تو یہاں تک بھی کہ انسان کافر ہو جاتا ہے، یہ کہہ دیتا ہے. جب میں نے ڈائریکٹ ابھی پوچھ لیا، ڈائریکٹ بات نہیں بتائی، تھوڑا سا بدل دیا، لیکن یہ کہتا ہے جو ان سے دلیل لیتا ہے اور ان سے دلیل سے بات کرتا ہے وہ کافر ہو جاتا ہے. بھائی جان یہ کہاں تک درست ہوگا؟ یہ کیا عزائم ہے؟ آپ خود تو سوچئے، تھوڑا سا خود سوچئے مرتضیٰ بھائی. اگر تھوڑی سی سختی ہو گئی تو ہو جاتی ہے نا بھائی جان. ٹھیک. اچھا میں اس میں تھوڑی سی ایک منٹ ٹھہر جائیں بلال صاحب. جی السلام علیکم. آپ بڑی اچھی بات کر رہے تھے. آپ تو پیر اسکانی صاحب سے بھی زیادہ حکمت سے بات کر رہے تھے، اور آپ اور نذیرے، آپ دونوں ہی صرف پورے حکمت لوگ ہیں. جو وہ کہتا ہے کہ طلعت ظہور ملک بھی ٹھیک کہتا ہے اور ٹونی بھی ٹھیک کہتا ہے، وہ کہتا ہے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، وہ کہتا ہے نہیں کیا، کہتا ہے وہ بھی ٹھیک ہے، وہ بھی ٹھیک ہے. تو آپ نے پورے حکمت بات کی ہے. ایسی بات نہیں کی عامر بھائی ایسی فرمایا بات کہ وہ بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں بات کو ہلکا کرنا چاہ رہا تھا. پیر صاحب نے بالکل رائٹ کمنٹ کیا تھا کہ آپ یہ سیاسی بیان نہ دیں. بات میں شدت ہو چکی تھی، بڑی دیر سے ہم ان کی باتیں سن رہے تھے اور وہ مسلسل لعن طعن مرزائیوں پہ کری جا رہے تھے. تو وہ کس کا منہ کالا ہو رہا تھا؟ شدت کو ایک بندہ داڑھی رکھے ہوئے پرنا سر پہ لے کے آئے اور یہاں پر گالیاں دے رہا ہو، منہ کالا کس کا ہو رہا ہے؟ غلط کیا نا جی، غلط کیا. آدھے گھنٹے سے میں نے تو میوٹ کیا ہوا تھا، میں تو بول نہیں رہا تھا. مجھے پتا ہے کہ یہ گٹر کا گند ہے. یہ نیچے جو آ کے ملک خان کے نام سے مجھے گالیاں دے رہا ہے، یہ وہی ملعون ہے، یہ وہی غلاظت ہے، وہی نجاست ہے جو ادھر بیٹھ کے مسلمانوں کو بھی گالیاں دیتے ہیں اور قادیانی کے بارے میں بھی یہی کمنٹ کرتے ہیں جن کا میں نے ابھی نام لیا ہے. اس گندگی کو ادھر لے جائیں. اگر آپ ان کو حکمت سے سمجھانا چاہتے ہیں جائیں، جا کے ان کے براٹ پہ چڑھ کے سمجھا کے آئے. نہیں، ایک دو دفعہ آپ گئے تھے سمجھانے. کیا لے قرآن کریم کی آیت ہے کہ یہاں بھائی نے پڑھی، وہ سورہ نال کی ہے شاید 125. تو وہی طریقہ کار پیر صاحب میں لکھ دیتا ہوں آپ کو، میں لکھ دیتا ہوں ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ، لکھ دیتا ہوں میں آپ کو. لے جائیں، وہ براڈ آن ہے، وہاں جا کے ان کو سنائیں یہ آیت. جس بندے کی سمجھ آ جاتی ہے. پیر صاحب سب سے ووٹنگ لے رہے تھے، 5-6 بندے بھگت چکے تھے افضل صاحب کے خلاف. تو وہ افضل صاحب کو اثر ہو رہا تھا، وہ صاحب کا گریبان پکڑ رہے تھے. افضل صاحب ایک کا گریبان چھوڑتے دوسرے کا پکڑ رہے تھے. مرتضیٰ صاحب پرسنلی پرسنلی کر لیں گے، تسی واٹس ایپ تے کر لیں گے پلیز. میں معذرت چاہنا تسی ساڈے او واٹس ایپ والی گل نہیں ہے. نجف اساں جاننے ہے یہ گل ہے، لیکن اے طریقہ کار میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ پیر صاحب نے 5-6 بندوں سے ووٹ کر کے ان کو بالکل خاموش کرا دیا تھا اور وہ بات کو بدلنے پہ لا گئے تھے. خاموش کرا دیا، میں یہ سمجھ رہا ہوں. جی ہاں، پیر صاحب نے اس بندے نے آدھے گھنٹے سے مسلمانوں کا آدھے گھنٹے سے مسلمانوں کا منہ کالا کرنا شروع کیا ہوا تھا اور گندی گالیاں دے رہا تھا اور داڑھی رکھی ہوئی. وہ خود ہی ننگا ہو رہا تھا نا عامر بھائی، وہ ننگا ہو رہا تھا نا خود ہی. سر پہ خود نہیں ننگا ہو رہا، سارے مسلمانوں کو ننگا کر رہا ہے کہ ہم مسلمان اس طرح کے ہیں. وہ تو مسلمانوں کی نمائندگی کر رہا ہے نا.
खुद तो नहीं नंगा हो रहा, वो उसकी जात की बात तो नहीं है, वो तो आपको एक मौक़िफ़ पेश कर रहा है, एक असूली बात कर रहा है कि मिर्ज़ाई जहां देखो उसकी कब्र पे पेशाब करो और गली में देखो उसको मां बहन की गालियां दो और पीछे हट जाओ। इनसे बात करना कुफर है, हराम है। ये क्या वो बात अपनी जाती बात कर रहा है, ये वो असूली बात कर रहा है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, क्या जमाना है भाई। ऊपर से आके फिर ये वो लोग हैं जो दीन फरोश मुल्ला जो मर जाने वालों की कब्रों को बेचते हैं और उन पे कारोबार करते हैं। मेरे कपड़ों को आग तब लगी है जब उसने मुमताज कादरी का नाम लिया है। हम मुमताज कादरी का नाम लेने वाले हैं। तुम्हारे जैसों को मैं जानता हूं, जब सारे चारपाइयों के नीचे घुसे हुए थे और उसके चंद माह का बच्चा और उसकी बीवी उसकी मुलाकात के लिए गई हुई थी। तुम सारे दुकानदार बाद में निकले हो, मुंह ना खलवाओ मेरा। जाओ जाके अपना कारोबार करो, लोगों को बेचो अपना दीन जो बेचना है। दुकान बनाई हुई है खत्म नबूवत के नाम पे। इनके साथ हिकमत से बात करें, इनके साथ हिकमत से बात करें और ये गालियां दें और अपना भी मुंह काला करवाएं, सारे मुसलमानों का मुंह काला करवाएं इनके साथ बैठ के। तो करें, मुझे ना ओपन करें, मेरा माइक ना ओपन करें, इनसे बुला लें उसको, मुझे नीचे उतार दें, करें उसके साथ हिकमत से बात दोबारा, या उसके साथ किसी और बरात पे जाके हिकमत जाके, मैंने आपको कहा मैं लिख देता हूँ आयत, ले जाएं उस बरात पे। आप 2 दफा 3 दफा गए भी आए, एक दफा फिर जाएं बिस्मिल्लाह पढ़ के, माथे पे लगा के ये आयत जाएं। जो खा के गालियां पहले आए हैं दोबारा जाके खाएं। जिन लोगों ने मुसलमानों का नाम बदनाम किया, मिर्ज़ाई दिन रात गालियां देते रहते हैं, अपनों ने दे लिया तो उनको हम नहीं समझाएंगे। तो दुश्मन है। नहीं, ये कोई दलील नहीं है। तो दुश्मन की गाली तो तमगा होता है। ये नहीं, दुश्मन की गाली तो तमगा होता है। अपनों को भी हम समझाएंगे और दूसरों को भी समझाएंगे, लेकिन मैं जो समझा हूँ वो यही तरीका। अपने आप का निकाह करवा रहे हैं, आपके ऊपर मेरी तो प्रैक्टिस ही बड़ी है, मेरी तो प्रैक्टिस ही बड़ी है। मैं चौथा करने वाला हूँ। जाओ निकाह करो आज जाकर रात को। मैं चौथा करने वाला हूँ, मेरी प्रैक्टिस ही बड़ी है। वो गाली दे, लानत भेजे, कोई बात नहीं है, लेकिन वो तो निकाह तड़वा रहा है, वो तो कुफर के फतवे दे रहा है। इस तकफीरी सोच से ही तो हम पहले बेजार हैं। जाओ निकाह पढ़वा लो, जाओ। अच्छा, मेरा सिग्नल ना चले जाए। अल्लाह के वाले जी, ईद का टाइम 10 बजे होने वाला है, तो अल्लाह के वाले जी अस्सलाम वालेकुम। आज ईद नहीं होते, आज ईद पढ़ने चले हो ना तुसा अमर भाई, तुसा शावर जी जाओ हम वो हैं जो चांद देख के चांद। ठहर जाओ अद्धिया ने कल देखी, अद्धिया ने कल की तीनों थे ईद। नहीं, उन्होंने चांद नहीं देखा ना, हम तो चांद देख के कर। यूके अद्धिया लोगों ने मुसलमानों ने कल ईद की थी ना, जो सऊदी अरब के मुकल्लद हैं, जो सऊदी कल अद्धिया ने कल की थी, अद्धिया ने आज की थी। खत्मे नबूवत का काम। जी हाँ आते खत्मे नबूवत का नारा मारो, खत्मे नबूवत का झंडा चुके है। ये मुसलमान हैं जिन्हें साड़ी की गलती। अल्लाह अकबर। निरी बदनामी ते निरी शोहरत ने, जो मुसलमान, मैं तुहानू दस्सिया निरी शोहरत ने। साडे कोल ते इन्नी अपना मुंह काला करवान नहीं हुंदा। मैं तुहानू दस्सिया, मैं नहीं बर्दाश्त कर, मेरे को नहीं इन्नी बिस्ती अपनी करवान हुंदी। लोग आखण ए जे मुल्ला इन्हां दे दीन फरोश, ए जे कोले बैठ के ते ए वेखो किवें पे करदे ने। तुसा रूह अफजा पियो अमर भाई, तो मलंगा पा उत्थे परां बैठ के ना। अमर भाई, मनो अफसोस है, मैं आलम साहब ਨੂੰ मुफ्ती साहब ਨੂੰ मैं लानत भेजी। मैं अपने अल्फाज वापस लेना तो बस फिर अल्लाह उन्हें माफ़ करे, लेकिन अल्लाह की कसम ਮੈਨੂੰ दुख होया है। मैं ਉਹਦੇ ਰਿਸਪਾਂਸ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ 20-25 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਉਹਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪਣੀ ਇਸ ਕੰਮ ਲਾ ਛੜੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਹਲਫਨ ਕਹਿੰਦਾ ਅਗਲੇ 100 ਸਾਲ ਵੀ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਿਲੇ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਤਰਜ਼ ਅਮਲ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਸ਼ਾयद कोई इक्का दुक्का कादियानी मुतासर होए। वो मतलब भाई ऐसा नहीं करना चाहिए था। चलो गाले को साइड पे यार, एक मिनट रुके यार बिलाल भाई, मौका दिया करें। कोई नया आने वाले को अस्सलाम वालेकुम, सबको ईद मुबारक। अस्सलाम वालेकुम भाई, ईशा जी ईद मुबारक। मैं इजाज़त चाहूँगा जी, कोई भाई ले लें नया जी। जज़ाकल्लाह मुर्ज़ावान। लेकिन मेरी बात सुन के जाइएगा, मैंने भी इस मौजू पर बात करनी है, लेकिन पहले मैं चाहता हूँ कि मैं ईद मुबारक सबको कह लूँ। तो सबको, जिन लोगों ने पाकिस्तान में आज ईद की है जी, सबको ईद मुबारक हो मेरी तरफ से। और बिलखसूस वो लोग जो हमारे साथ जुड़े रहते हैं ईदों से बरातों में हर जगह पर,
बिलखसूस पीर अस्कानी भाई को ईद मुबारक हो, अमीर नज़ीर भाई आपको मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक, और फतेह मलिक भाई आपको मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नत इब्राहिमी अदा की है आज, और दोबारा से आवाज़ तो आ नहीं रही, मुझे तो आ नहीं रही भाई, आपको आ रही है आवाज़ इनकी? नहीं, इतनी क्लियर नहीं है जी। आ रही है आवाज़ तो क्लियर है जी, पता नहीं आवाज़ क्लियर आ तो रही है जी। मैं ये कह रहा हूँ अभी आ रही है आवाज़, आमिर भाई मेरी आवाज़ आ रही है? हाँ, कोई बेहतर हुई है। बहुत क्लियर है। जी जी, मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ कि सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक, स्पेशली वो लोग जिनके साथ हम मिलकर दावत व तबलीग का काम करते हैं, बिलखसूस पीर अस्कानी भाई को ईद मुबारक हो, आमिर नज़ीर भाई को ईद मुबारक हो, नजफ़ अब्बास भाई को ईद मुबारक हो, बिलाल भाई को ईद मुबारक हो, मुर्ज़ावान भाई को भी ईद मुबारक हो, पप्पू मलिक साहब को ईद मुबारक हो, चीमा साहब को ईद मुबारक हो। तो अब ये जो गुफ्तगू चल रही है, मैं इसमें कुछ अपना पॉइंट ऐड करना चाहता हूँ। आमिर भाई आपकी इजाज़त से अगर मैं कुछ ऐड कर सकूँ। किसी ने नहीं कहा। करें बात, सुन रहा हूँ। देखें, बात यह है कि दो कश्तियों का मुसाफिर कभी किसी जगह पहुंच नहीं सकता मुर्ज़ावान भाई। मसला यह है कि जो गालीबाज हैं वो कोई दीन की खिदमत नहीं कर रहे, ठीक है, वो सिर्फ लोगों को गालियां दे रहे हैं, ठीक है, और लोगों को इस्लाम से मुतफ़र करने की कोशिश कर रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है, मैं इसकी तायद करता हूँ हसन भाई। बात करूँगा, लेकिन मेरी बात सुन लीजिएगा मुर्ज़ा भाई, सारे बात सुन लें, ठीक है, क्योंकि इसका विक्टिम मैं भी रह चुका हूँ। मेरे पर भी तरह तरह के इल्ज़ामात लगाए गए हैं, इवन कि यहाँ तक आ गया है कि ये बंदा जो है ना वो कादियानी है, ये बंदा मुल्हिद है, इस तरह की बातें हमने सुनी हैं। कुफर के फतवे हमारे नामों के ऊपर लगे हैं, हमारी तस्वीरें लगी हैं, उनके ऊपर काफिर लिख के लगी हैं, ठीक है, हमने भी चीज़ें बर्दाश्त की हैं। और अगर उनको किसी को भी हमारे तर्ज अमल से कोई प्रॉब्लम है तो ये उसका मसला है, हमारा मसला नहीं है, ठीक है। हम अपना काम दावत और तबलीग का करते रहेंगे। हाँ, हमें भी गुस्सा आता है, हमारी भी कभी कभी लान तान हम भी कर देते हैं, लेकिन ये हर वक्त का वतीरा बना लेना कि जब देखा किसी कादियानी को तो उसकी तजलील करने चले, ये क्या तरीका है? आप जो लोग यहाँ पर हमारे साथ बैठे होते हैं कादियानी, जिनसे गुफ्तगू हो रही होती है, हमें उम्मीद है कि वो तो कभी भी, मुझे नहीं लगता कि इनमें से कोई पलटेगा, ताहिर अमजद ये वो कोई नहीं, लेकिन जो उनको सुनने के लिए लोग आते हैं, हमारा पैगाम उन तक पहुंच रहा है और बड़ा स्ट्रांगली पहुंच रहा है, बड़ी ज़बरदस्त फीडबैक आ रही है, क्योंकि हमारी जो है वो मतलब ऐसे हैं रिसोर्सेज, हमें पता लग रहा है कि लोगों के घरों में ये ब्रॉड सुनी जा रही हैं, ठीक है, स्पेशली पीर अस्कानी भाई की ब्रॉड जो है वो कादियानियों के घरों में सुनी जाती हैं, ठीक है, और उन लोगों को बहुत सारी नई बातें सीखने को मिल रही हैं। ये है इनसाइड न्यूज़। अब लोग चाह रहे हैं कि वो, ये होता क्या है कि गालियाँ इसलिए देते हैं ताकि इनके पास ऑडियंस आ जाए, सिर्फ ऑडियंस लेने के लिए करते हैं, कोई ख़त्म नबूवत का काम नहीं कर रहे, ठीक है। ये वो लोग हैं जो सिर्फ चीज़ें लेते हैं जाके, कभी इसको पकड़ लिया कभी उसको पकड़ लिया, और ये शायद मुझे लगता है कि ये अवेलेबल भी हों अगर इन्हें थोड़े बहुत पैसे दिए जाएंगे। हसन भाई, मैं मस्जिद के अंदर जा रहा हूँ, मैं बाहर खड़ा हूँ बिल्कुल, तो आपने मेरा नाम लिया, मुहद्दब किया था, बिल्कुल जी इस बात की तायद है। बड़े अरसे से आपके साथ अभी मुलाकात हुई है, पीर अस्कानी भाई, आमिर भाई, दीगर जो पुराने साथी हैं, ये धीमे मजाज वाले, मोतदिल मजाज वाले हम लोग हैं। ये गाली गलोच मुतनफ़र करना ये कोई दावत व तबलीग नहीं है। मैं, यकीन कीजिए, मुझे तकरीबन 2 महीने लगे अपना नाम क्लियर करने के लिए कि एक गालीबाज ग्रुप के एक सरखेल ने मुझे कादियानी डिक्लेयर करा दिया एक ब्राड के ऊपर, और वो ऐसे अल्लाह लोग थे, वो है बड़े अच्छे, बड़े मुत्तकी परहेज़गार, उन्होंने एक और ब्राड के ऊपर जाके, वो मुसलमान, हाँ, वो मुसलमान ही ना ही जिसपे फतवा ना लगा। अच्छा बात सुने, अच्छा वो जनाब वो एक और ब्राड पे भी इसको मुर्तज़ा को ना लें, ये कादियानी है। तो मैंने सैयद ज़फ़रुल्लाह शाह साहब से और एक मुफ्ती ज़ाहिद साहब हैं, कईयों से इस तरह की अपने हक में ये लेके, तो मैंने उनको कहा जनाब आप जो फैला रहे हैं बात, ये गलत कर रहे हैं, क्योंकि मैं वहाँ, वो नात वाली ब्राड थी, मैं 2 महीने को 3 महीने से सुन रहा था, सिर्फ जाके बैठता था, कभी कुछ पढ़ लिया ना पढ़ लिया। ज़्यादातर ये है कि नात की ब्राड है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को वो बढ़ा रहे हैं, तो चलें जाके बैठ जाएंगे, 1-2 बंदे हमें दे के आ जाएंगे। तो ये ऐसे अजीब दिमागों के लोग हैं, इनकी नहीं है। लेकिन बात ये है कि अगर कोई बंदा अच्छे तरीके से किसी को बात पहुंचा दे तो वो पहुंचानी चाहिए। शिद्दत भी ठीक है अपनी जगह, बाज़ मामलात में, जिस तरह भी भाई आमिर नज़ीर ने वो किया, वो अपने तहीं ठीक कर रहे थे, क्योंकि वो बंदा बाज ही नहीं आ रहा था। लेकिन मैं फिर भी ये बात कहूँगा कि पीर साहब ने वोटिंग करा के बंदे को चुप करा दिया था,
وہ اب ایسا بندہ ہے وہ شدت لے کے چلا گیا. عوان بھائی ہم اتنا شارٹ سائٹ اس چیز کو نہیں دیکھ رہے, میں اس تناظر میں بات نہیں کر رہا, لیکن اوور آل اس طرح کے لوگوں کو ڈسکریج کرنے کی ضرورت ہے. بالکل میں اس کے حق میں ہوں. ایک بندہ کہہ رہا ہے کہ قبر کے اوپر پیشاب کرنا, یہ عقل والی بات آتی ہی نہیں ہے. اب میں اجازت, اللہ والے کے بندے جا رہے ہیں اندر, نماز پڑھیں. باقی یہ مطلب اس وقت ٹائم ہے. جی وعلیکم السلام. باقی تمام دوسرے بھائیوں سے بھی بھائی یہ پرائم ٹائم ہوتا ہے اس وقت نا, اس وقت کوشش کیا کریں کہ جو گفتگو اہل علم والے کر رہے ہوں ان کو موقع دیا جائے. اسپیشلی جو نئے ساتھی ہیں, بلال بھائی آپ بہت انٹرپٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, بات ہو رہی ہو پیر اسکانی بھائی کو بہت روکا جاتا ہے, بہت ٹوکا جاتا ہے. عامر نذیر بھائی کی بات کو بھی روکا جاتا ہے, ٹھیک ہے, اپنوں کی طرف سے ہی. نجف فواز بھائی بہت اچھا کرتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن نا کچھ ہمارے ساتھی ہیں جو کہ سینئر جو ہمارے اسپیکرز ہیں یا جو ہمارے مطلب سینئر ممبران ہیں اس انجمن کے, تو ان کو موقع دیا جائے زیادہ بہتر ہے. اگر آپ کے پاس کوئی ایسا نقطہ ہے جو کہ آپ پٹ فارورڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ پہلے اسپیکر سے اجازت لے لیں, ٹھیک ہے. جو بات کر رہے ہیں 2 بندے, ان سے اجازت لے لیں کہ میں کچھ ایڈ کرنا چاہتا ہوں. اگر وہ آپ کو موقع دیں بعد میں تو آپ کر لیں, نہیں تو نہ کریں. بس یہ میں نے اتنا کہنا تھا. بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اگر اجازت ہو تو میں کچھ بول سکتا ہوں عامر بھائی, پیر اسکانی بھائی. نہیں, جیسے یہ دیکھیں کہ ان گالی بازوں نے مفتی مبشر کے اوپر کیا تہمت لگائی ہے. وہ تہمت اس کی ذات پر نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے اس سے کتنا نقصان ہوا ہے. 1 ہفتہ ہو گیا یہ بکواس مرزائیوں کو کرتے ہوئے. یہ کس نے بکواس کی تھی؟ یہ ان گالی بازوں نے بکواس کی تھی. جی نجف صاحب. کریں میرا مائک میوٹ کر دیں ذرا. نجف. جی مرشد. پیر صاحب میں نے ایک بات کی تھی کہ یہاں استغفر اللہ, اللہ پاک کی ذات معاف کرے. عامر نذیر بھائی کا مائک میوٹ کر دیں. عامر نذیر بھائی کا مائک میوٹ کر دیں. جی نجف بھائی بات کیجئے. پیر صاحب میں نے ایک بات کی تھی کہ یہاں ہمارے ان رویوں کی وجہ سے کہ ان کو ڈیگریڈ کرنا, ان کی بےزتی کرنا, ان کو بلانا اور یہ تانے دے تشنیع کرنا کہ وہ تمہارے نبی نے تو یہ کیا تھا, وہ دیکھو وہ اس نے وہ کیا تھا, ایسے کر کے وہ کبھی ایسا موقع آتا ہے, ہم بھی کرتے ہیں, موقع آتا ہے لیکن ہر وقت یہ کرتے رہنا کہ وہ دیکھو وہ تمہارے نبی نے یہ کیا تھا. اس وجہ سے بہت سارے لوگ, بہت سارے, تھوڑے نہیں بہت سارے لوگ ملحد ہو رہے ہیں جو خدا کے تصور, کیونکہ ان کو واپسی کا راستہ ہی نہیں معلوم, ہم نے ان کے رستے ہی بھٹکا دیے. جی بھی صاحب. بہت اعلیٰ, بہت اعلیٰ, بہت خوب. ملک صاحب السلام علیکم. ملک کیسر بھائی. وعلیکم السلام. پیر صاحب ترتلی پا دیں. آپ بھائیوں کو بہت بہت عید مبارک. السلام خیر مبارک, عید مبارک ملک کیسر بھائی. ایک کٹا کر لے, کوئی ترتلی پا دیں. ترتلی میں نے ڈالنی ہے ابھی تھوڑی دیر میں. ٹھیک ہے. اصل میں کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ کسی انسان کے دل میں ہوتی ہیں یا اس کا کوئی پلان ہوتا ہے, اس کو لے کر وہ چل رہا ہوتا ہے, دوسرے ساتھیوں کو نہیں معلوم ہوتا تو تھوڑا سا مغالطہ ہو جاتا ہے. یہ ہے اصل بات. کل آپ آئے تھے, آپ نے کہا مجھے بہت غصہ آ رہا تھا, وہاں مجھے لگا کہ آپ کی بات نہیں سنی گئی, تو تھوڑی تو بات تو کی گئی لیکن مکمل نہیں سنی گئی. اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں. آج صبح جو معاملات ہوا وہ اسی پس منظر میں ہے, لیکن اکثر بھائیوں کو نہیں معلوم تھا, پتہ نہیں تھا کہ کیا بات چل رہی ہے. بہرحال جو ہوا اچھا ٹھیک ہی ہوا, انشاءاللہ کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. تو جلد بازی گھبرانے کی کوشش مت کریں. چیبہ صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. پیر صاحب عید مبارک آپ کو, سب بھائیوں کو بھی خیر مبارک. تقبل اللہ منا ومنکم. جی آپ سے کل عید مبارک ہوئی تھی نا؟ جی ہاں کل ہوئی تھی آپ سے, بالکل. میں نے کہا کچھ لوگ آج بھی شاید عید کر رہے ہیں پاکستان میں, میرے خیال آج. جی وہ اصل میں کچھ لوگوں کی آج عید ہے, کچھ لوگوں کی آج عید ہے. جی نہیں پیر صاحب, میں بس اپنی باری کا انتظار کر رہا, میں اسی پہ ہی تھوڑا سا اپنا بھی ایڈ کروں گا کہ وہ میرے خیال رویہ وہی تھا جو رسپانس میرے خیال عامر نذیر بھائی نے جو جس طرح کی, کیونکہ یہ ایسی جو آئے ہوئے تھے مولانا صاحب, یہ اس طرح کی شخصیت ہے کہ مسلمان بھی کمفرٹیبل نہیں ہے ان کے ساتھ, قادیانی تو دور کی بات ہے. تو میرا خیال ہے طریقہ کار یہی تھا, کیونکہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہم نے ان کو سنا.
نہیں یہ کچھ لوگ اس طرح ہیں محترم, مجھے سمجھ میں نہیں آتا. چلے عوام الناس اگر ہے, لیکن کوئی عالم دین اگر اس طرح سے ہے تو اس کے پیچھے کیا عزائم ہے میں نہیں سمجھ پایا ہوں. بالکل. لیکن ایک بات اگر میں نے پہلے بھی کی تھی, بار بار دہرانے سے فائدہ نہیں, تو شاید وہ کوئی انجمن کے ساتھ ملوانا چاہتے ہیں سب کو اور ان کے کچھ فائدے بھی ہیں, شاید اس طرح کا کوئی بات ہو. ورنہ ایک عالم دین کو تو معلوم ہے کہ دلائل سے بات کر لینی چاہیے اور دلائل سے ہی رد کر لینا چاہیے. اور ظاہری بات ہے وہ منہ بند کر کے یہ کہ تم سنو ہم بات کریں گے تم کچھ نہ کہو, ایسا تو ممکن ہی نہیں. تو یہ تو ایک عجیب بات ہے, لیکن سمجھ نہیں آ رہا کہ کیوں یہ کہا جا رہا ہے. بالکل بالکل. دیکھیں پیر صاحب کے جو زندگیاں ساری جن لوگوں نے گزار دی, عامر نذیر صاحب نے دیکھیں زندگی کے 20-25 سال تو وہ تو پھر ساری کیتی کرائی, جیسے پنجابی میں کہتے ہیں کنویں میں ڈالنے والی بات ہے. ساری محنت جو ہے اپروچ, یہ بالکل عامر بھائی ٹھیک بات کریں کہ ہمارے جو سو کال مسلمانوں نے جو روڈز پہ جو کام شروع کیا ہوا ہے تصویریں ٹانگ کے, ہمیں ان سے اتنا قادیانی شاید نہیں ہمیں گالیاں نکالتے جتنا اپنے نہیں. مشکل یہ ہے, غضب یہ ہے کہ اوپر سے پھر فتویٰ دے دینا کہ اگر ان سے کوئی دلائل سے بات کرتا ہے وہ مسلمان ہی نہیں ہے. یہ افسوس کی بات ہے. بالکل. اور مجھے یہ پہلے دن آئے ہیں تو وہ ان کے اپنے بزرگان یہ کرتے رہے ہیں, اور ان کے بزرگان یہ کرتے رہے ہیں, کتابیں لکھی گئی ہیں, اور بہت سارے لوگوں کا کام ہم نے پڑھا ہے تو ہم نے سیکھا ہے. ٹھیک ہے, اگر دعوت تبلیغ کو چھوڑ دیں, ان سے دلیل بھی نہ مانگے, بھائی کیوں, ان کو سمجھانے کے لیے کیا کچھ نہ کریں گے, جو بس میں آئے گا کریں گے, جو بس میں آئے گا کریں گے, اپنی پوری کوشش کریں گے. دیکھیں ایک براڈ کاسٹ پہ میں نے ایک آرگیومنٹ چل رہا تھا, بڑی آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں. ایک آرگیومنٹ میرا چل رہا تھا کسی براڈ کاسٹ پہ, اور وہاں پر میں نے بفرض محال یہ بات اس سے کہی کہ چلے بفرض محال حضرت عیسیٰ کو مان لیتے ہیں کہ وہ وفات پا چکے نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے, بجائے وہ اتنا خوبصورت آرگیومنٹ تھا, اگلا بندہ لاجواب تھا, وہ ہمارے گالی بات اوئی اس نے مان لیا ہے. یار واٹ دا ہیل, تم لوگوں کو معافی الضمیر کا نہیں پتا, تم لوگوں کو ڈیبیٹ کے رولز نہیں پتا, ڈیبیٹ کے ڈی کا نہیں پتا تمہیں. تم آ کے بس وہی جو تم لوگوں نے ایک تشدد پسندانہ اپروچ رکھی ہوئی ہے, جارحیت ہے, اور اس جارحیت سے قادیانیت کو فائدہ ہو رہا ہے, کیونکہ قادیانیت کیش کر رہی ہے. وہ تمہارے کیے ہوئے جو یہ چیزیں ہیں ان کو وہ کیش کر رہے ہیں, تم ان کا ساتھ دے رہے ہو. تمہاری وجہ سے ان کے اسائلم پاس ہوتے ہیں. نہ تم اتنے متشدد ہوتے تو یہ اسائلم کے لیے ایسی اپیلیں کیسے کر پاتے تھے. تو یہ باتیں چھوڑ دو. باقی یہ ہے کہ بھائی میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ ہمارے ایک بھائی ہیں, اور یہ بات بھی ہر بندہ جو ہے 2-3 دفعہ بول چکا ہے. یار مجھے بولنے بھی نہیں دے رہے آپ لوگ, عجیب بات. بولیے بلال صاحب بولیے یار, آپ 3 دفعہ 3 دفعہ میں ٹرائی کرتا ہوں, مجھے انٹرپٹ کر دیا. بولیں بلال صاحب بولیں جی آپ بھائی, بلال بھائی آپ بولیں. چھوڑیں استاد جی, میرے کسی ٹائم میں 1 گھنٹے سے کوشش کر رہا ہوں کہ میں کو بات کر سکوں. بھائی یہ ٹائم ضائع نہ کریں, بولیں پلیز. کیا بولیں جزاک اللہ, آپ چھوڑ دیں یار, بولیں آپ نے کرنی جو بات. میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا, پیر صاحب خدا کی قسم میرے نزدیک پوری دنیا میں جو سب سے اچھا کام ختم رد قادیانیت پہ کر رہے ہیں نا, عامر بھائی کر رہے ہیں. میں ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. کاظمی بھائی کر رہے ہیں, ڈاکٹر ضیاء بھائی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ بھی کر رہے ہیں ماشاءاللہ. بے شک بہت زیادہ نہیں, لیکن الحمدللہ آپ بھی بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اور جو ہمارے بھائی ہیں, میں اللہ کی قسم آج عید کے مسرت میرے دل سے دعائیں آپ بھائیوں کے لیے. کون ہے جو اپنا ٹائم دیتا ہے یار؟ یہ جو ملا ہے ہمارے, ایون انکلوڈنگ انجینئر مرزا, ونس ان اے ویک وہ ایک ویڈیو چاڑ دیتا ہے, اس پہ بھی اس کو ظاہر ہے چاہتے نہ چاہتے بھی اس کو پیسے اچھے خاصے یوٹیوب سے ملتے ہیں. وہ بھی اللہ کا کام کر رہا ہے, لیکن میں کہہ رہا ہوں آپ بھائی اس سے بھی بڑا کام کر رہے ہو. جو اتنا میں عامر بھائی کو, جو لوگ عامر بھائی کو برا کہتے ہیں, وہ اللہ معاف کرے سمجھے پپو ملک برا کہتے ہیں. پپو ملک میرا نام بھی نہیں, میرا نام بھی عامر بھائی, ملک کیسر بھائی آپ بھی یار, نجف صاحب, یہ جو بھی میں بڑے کی چیتوں کی شیروں کی بات کر رہا ہوں. اللہ کے جو شیر ہیں, عامر بھائی, ضیاء بھائی, یہ کاظمی بھائی, میں نے یہ مجھے نہیں پتا 20-25 سال ان کی آواز سے ایج لگتی ہے, لیکن اس بندے کے پاس خدا کی قسم ہمارے 100 سال کے بابوں سے زیادہ علم ہے.
میں نے جب اس بندے کو سنا ہے میں بڑا امپریس ہوا ہوں. میرے خیال میں ہم بھائیوں کو جو ایسے بھائی ہیں ان کی قدر حوصلہ افزائی بھی کرنی چاہیے, کیونکہ لانتی توبہ یہ گالی باز آتے ہیں ہمارے بھائیوں کو رگڑ کے چلے جاتے ہیں, لیکن ہمارا کام ہے اپنے بھائیوں کا حوصلہ بڑھائیں. انہوں نے جنت کمائی ہے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے, میرا ایمان ہے یہ بندے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جنتی ہیں, کیونکہ ان کی وجہ سے ایک بھی نان مسلم, ایک بھی قادیانی رائے راست پہ آ گیا. تو یہ تو بخشائی ہے, اور ان لوگوں کی ہمیں خدمت کرنی چاہیے. اور یہ جو گالی باز ٹولہ ہے بھائی, ہمارا آپ سے بھائی کاٹ ہے, اللہ آپ کو ہدایت دے, ہمیں بھی دے. جزاک اللہ. جی پپو صاحب, ملک صاحب, بلال ملک صاحب. جی استاد محترم, ایک ریکویسٹ ہے کہ جب سارے ایک دفعہ بول چکے ہیں تو بھائی مجھے بھی تھوڑا سا ٹائم دے دیں, 1-2 منٹ کا. میں نے یہ کہنا تھا کہ جب ہم کسی غیر مسلم سے بات کرتے ہیں تو دلیل کے بغیر بات نہیں کر سکتے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنی دلیل دے کے چپ کر جائیں, اسے کہیں تم نے نہیں بولنا. ایک بات, جب جنگ نہروان ہوئی تھی اس سے پہلے اللہ کے نبی نے پیشن گوئی کر دی تھی, اور یہ بھی بتا دیا تھا کہ ان کی نشانیاں کیا ہے, اور یہ بھی کہہ دیا تھا کہ وہ بدترین لوگ ہوں گے, اور ان کے ساتھ جنگ کی پیشن گوئی بھی کر دی تھی. اس کے باوجود جب جنگ ہوئی, جنگ سے پہلے حضرت عبداللہ بن عباس کو ان کے پاس بھیجا گیا اور ان کے ساتھ مکالمہ ہوا, ان سے دلیل لی گئی, ان کو دلیل دی گئی. ان میں سے 2000 بندے نے اسلام قبول کر لیا. اگر ان سے جنگ کر لی جاتی اور 2000 بندے کو جہنم واصل کر دیا جاتا تو کیا فائدہ اس اسلام کا؟ بات تو یہ ہے کہ جب آپ بات کریں تو آپ دلیل سے کریں. اگر کم از کم ہو سکتا ہے کوئی ایسا قادیانی, کوئی ایسا بندہ ہو یہاں پہ جو سمجھ نہ جاتا ہو آپ کو, آپ کہیں کہ دلیل نہیں دینی, دلیل لوگے تو کافر ہو جاؤ گے. تو اس طرح یہ اسلام نہیں کرتا. اسلام ہر جگہ پہ آپ کو یہی کہتا ہے کہ آپ نے حتی الامکان کوشش کرنی کہ اگلے بندے کو دعوت دینی ہے. یہ جو چیزیں ہیں یہ بات کی باتیں ہیں. بس جی یہی بات کرنی تھی. بہت شکریہ, بہت جزاک اللہ. جی ٹاک ماسٹر جی, آپ کو گیس چڑھا ہوگا, آپ نے کیا کہنا ہے؟ ہمارے معاملات پہ آپ کو تبصرہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں, آپ اپنا بتائیے. ٹاک ماسٹر جی. ہاں جی اسکانی بھائی, بات یہ ہے کہ میں آج بڑا بد دل ہوا ہوں